الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. آج کی تراویح میں بحمد اللہ سورة المائدہ ختم ہوئی اور سورة الانعام کا ایک بڑا حصہ پڑھا گیا. درس کے لیے میں نے سورة المائدہ کی ایک آیت کا انتخاب کیا ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے قانون ابتلاء اور آزمائش کو بیان کیا ہے. اللہ ویسے زندگی امتحان ہے، اس زندگی میں اللہ تعالی اپنے بندوں کا امتحان لیتا ہے. اب یہ امتحان کیسے کیسے لیتا ہے؟ اللہ کے کچھ قوانین ہیں، کچھ دستور ہیں. میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ابتلاء اور آزمائش کے قانون کو بیان کیا ہے کہ میں اپنے بندوں کو کیسے آزماتا ہوں. اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لیبلونکم اللہ بشیء من الصید، اللہ تمہیں آزمائے گا شکاری پرندوں کے ذریعے، شکاری جانوروں کے ذریعے. تنالہ ایدیکم ورماحکم، ایسے شکاری پرندے جنہیں تم اپنے ہاتھ سے پکڑ سکو گے اور اپنے نیزوں سے پکڑ شکار کر سکو گے. لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب، تاکہ اللہ یہ جان لے کہ کون بن دیکھے اس سے ڈرتا ہے، غیب سے اس سے ڈرتا ہے. اس آیت کو سمجھنے کے لیے پہلے ایک مسئلہ جان لیجئے. مسئلہ یہ ہے، شریعت کا حکم ہے حج کرنے کے لیے انسان جب احرام پہن کے نکلتا ہے، عمرہ کرنے کے لیے آدمی جب احرام پہن کے نکلتا ہے، تو حالت احرام میں شکار کرنا منع ہے، ناجائز ہے. حتیٰ کہ اگر کوئی دوسرا شخص شکار کرے جو حالت احرام میں نہیں ہے، لیکن وہ شکار کر رہا ہے ہمارے لیے، ہم جو حالت احرام میں ہیں، اس کی نیت ہے کہ یہ جو حاجی صاحب ہیں ان کو کھلانے کے لیے میں شکار کر رہا ہوں، یہ جو احرام پہنے ہوئے ان کی مہمان نوازی کے لیے میں شکار کر رہا ہوں، تو بھی کھانا ناجائز ہے. یہ مسئلہ ہے کہ حالت احرام میں خشکی کے جانوروں کا شکار ناجائز ہے. ہاں، سمندری شکار جائز ہے، وہ اللہ نے اسی آیت کے بعد کہا احل لکم صید البحر، حالت احرام میں اگر آپ سمندر میں ہو مچھلی شکار کر سکتے ہو، کھا سکتے ہو. خشکی کے جو جانور ہیں، خشکی کے جو پرندے ہیں، حالت احرام میں شکار کرنا منع ہے، ناجائز. اچھا، عرب کے لوگ شکار کے بڑے شوقین، بہت شوقین. اگر کوئی جانور نظر آ گیا، ہرن نظر آ گیا، خرگوش نظر آ گیا، جب تک وہ شکار نہ کر لیں ان کی طبیعت بے چین ہو جاتی ہے. عربوں کو شکار کرنے سے جو ہے بڑا قلبی شغف تھا، قلبی لگاؤ تھا. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین عمرے کے لیے نکل رہے تھے حدیبیہ کے موقع پر، اس وقت اللہ تعالی نے ان کا سفر شروع ہونے سے پہلے جب وہ احرام پہن رہے تھے، اللہ رب العالمین نے صحابہ کو متنبہ کیا، کہا کہ دیکھو سفر پہ جا رہے ہو، حالت احرام میں جا رہے ہو، یاد رہے اللہ تمہارے ایمان کا امتحان لینے والا ہے اس سفر میں، تمہارے تقوی کا امتحان لینے والا ہے اس سفر میں. کیسے امتحان لینے والا ہے؟ کہا لَيَبْلُوَنَّكُمُ اللَّهُ بِشَيْءٍ مِّنَ الصَّيْدِ، تم حالت احرام میں رہو گے اور شکاری پرندے تمہارے قریب آگے بیٹھیں گے، اتنا قریب آئیں گے، اتنا قریب آئیں گے کہ صرف ہاتھ بڑھاؤ تو وہ مل جائیں گے تمہیں. ہاں، یہ اور بات ہے کہ شکار کرنا منع ہے. لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ، کیوں اتنا قریب کیوں آئیں گے یہ جانور، یہ پرندے؟
اس لیے کہ اس گھڑی اس وقت شکار کرنا منع ہے، تو اللہ ان پرندوں کو تمہارے قریب لا رہا ہے تاکہ وہ جان سکے کہ کون واقعی اللہ تعالی سے جو ہے بن دیکھے ڈرتا ہے۔ حضرات یہاں اللہ کا ایک قانون معلوم ہوتا ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین بندوں کو جب آزمانا چاہتا ہے تو آزمائش کے اسباب بندوں سے قریب کر دیتا ہے۔ فرض کرو کسی کو اللہ مال کے ذریعے سے آزمانا چاہتا ہے، مال کے معاملے میں آزمانا چاہتا ہے، اس کے سامنے حرام کمائی کے راستے آئیں گے۔ ایک دوست آئے گا، مشورہ دے گا، کہا کہ ایک مہینے میں کروڑ پتی بن جاؤ گے، چلو اس میں بھی یہ بزنس کریں گے، معلوم ہے کہ حرام ہے، اور اسے یوں لگے گا بس قدم بڑھانے کی دیر ہے، قدم بڑھے اور جو ہے میں کروڑ پتی بن جاؤں، کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین ایسی آزماتا ہے، آزمائش کے اسباب کو ہم سے قریب کرتا ہے۔ کیونکہ یاد رکھو اصل تقویٰ کیا ہے؟ اصل تقویٰ یہی ہے گناہ کا موقع ہمارے سامنے ہو اور ہم گناہ نہ کریں، برائی کھلم کھلا ہمیں دعوت دے رہی ہے اور ہم اپنے آپ کو برائی سے بچیں، اصل تقویٰ یہی ہے۔ میں صبح سے شام تک فرض کرو مسجد کے کونے میں بیٹھا رہا اور شام کو بولتا ہوں اللہ کا شکر ہے میں نے آج اپنی آنکھوں سے کوئی غلط منظر نہیں دیکھا، میری آنکھ کسی اجنبی عورت پہ نہیں پڑی، یہ کوئی کمال کی بات نہیں۔ میں مسجد کی چہار دیواری میں رہا، تقویٰ یہ ہے، ایمان یہ ہے، اللہ کا خوف یہ ہے کہ کالج جانے والا ایک مومن نوجوان کہے آج صبح میں گھر سے کالج کے لیے نکلا، کالج میں میں نے حاضری دی اور شام میں گھر لوٹا، اللہ کا شکر ہے کہ میں نے اپنی نظر سے کسی غلط منظر کو نہیں دیکھا، واللہ یہ تقویٰ ہے۔ اس لیے کہ جس جگہ وہ گیا ہے قدم قدم پہ فتنے ہیں، قدم قدم پہ گناہ ہیں، برائی کے اسباب ہیں، تو اصل تقویٰ یہی ہے کہ جہاں برائی کے اسباب ہوتے ہیں وہاں ہم اپنے آپ کو برائی سے بچائیں، جہاں گناہ کے اسباب ہوتے ہیں وہاں ہم اپنے آپ کو گناہ سے بچائیں۔ ہم ایک حدیث سنتے ہیں، بار بار سنتے ہیں، لیکن وہ حدیث واقعتاً بہت غور کرنے سے تعلق رکھتی ہے، بڑے سبق ہیں اس حدیث میں۔ ہمارے اس موضوع سے ریلیٹڈ ایک بات یہ ہے، کون سی حدیث؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بنو اسرائیل کے تین افراد جا رہے تھے، بارش ہوئی تو بارش سے بچنے کے لیے غار میں انہوں نے پناہ لی، غار کے اندر کیا گئے کہ ایک پتھر لڑکتا ہوا آیا غار کے منہ پہ بیٹھ گیا، غار کے دہانے پہ بیٹھ گیا، غار بند ہو گیا۔ اب تینوں کے اندر یہ طاقت نہیں کہ وہ چٹان کو ہلا سکیں، ڈھکیل سکیں، تینوں کو یوں لگا کہ اب بس چند گھنٹوں کے مہمان ہیں ہم، اپنی موت انہیں اپنی آنکھوں کے سامنے نظر آنے لگی۔ پھر اچانک انہیں خیال آیا کہ اس مشکل میں، اس مصیبت میں ہماری زندگی کی کوئی بڑی نیکی، ہماری زندگی کا کوئی بڑا عمل ہے، وہی ہمیں بچا سکتا ہے۔ تو تینوں نے یہ طے کیا کہ ہم میں سے ہر شخص اپنی زندگی کی قیمتی نیکی کو یاد کر کے اس کے واسطے اور وسیلے سے دعا کرے گا۔ آپ کو معلوم ہے تینوں نے دعا کی، پتھر ہٹا، نجات پا گئے تھے۔ اس میں سے ایک شخص نے کیا کہا تھا؟ اس میں سے ایک شخص نے کہا تھا دعا کرتے ہوئے، کیا نیکی، کس نیکی کا حوالہ دیا؟ کہا پروردگارا تو جانتا ہے میری ایک چچا زاد بہن تھی، میں اس سے وہ محبت کرتا تھا، وہ بڑی نیک تھی، بڑی متقی تھی، میں اس سے برائی کرنا چاہتا تھا، میں نے بارہ کوشش کی، ورغلایا، اسے دعوت دی، پر وہ تھی کہ تجھ سے ڈرنے والی، وہ کبھی آمادہ نہ ہوئی، وہ کبھی تیار نہ ہوئی، اور ایک مرتبہ جب قحط سالی آ گئی، مشکل وقت آ گیا، مجبوری اسے لاحق ہو گئی، تو وہ میرے پاس مدد مانگنے کے لیے، پیسہ مانگنے کے لیے آئی کہ اس مشکل گھڑی میں میری کچھ مدد کر دینا۔ تو میں نے اس سے کہا کہ میں تمہاری مدد کروں گا ضرور، شرط یہ ہے کہ میری خواہش پوری کرو۔
मैं जो चाहता हूं मान जाओ। अल्लाह तो जानता है, मजबूरी में वो तैयार हो गई। मजबूरी भी कैसी चीज होती है, मजबूरी में वो तैयार हो गई। अल्लाह मैं उसके पास चला गया, बैठ गया। अल्लाह तू जानता है कि वहां कोई ना था, एक मैं था, एक वो थी और तीसरा तू था। बुराई करने की देर थी कि उसने उस मौके पर तेरा खौफ मुझे दिलाया था, कहा था कि मेरे भाई अल्लाह से डर, अल्लाह से डर और मेरी आबरू का सौदा न कर। अल्लाह तू जानता है कि जब मुझे उस पर पूरी तरह से काबू हासिल हो चुका था, जब मुझे उस पर पूरी तरह से कंट्रोल हासिल हो चुका था, कोई रोकने वाला ना था, देखने वाला ना था, मैं उस दिन बुराई किए बगैर उठकर चला आया था। ऐ अल्लाह अगर मेरी ये नेकी तुझे पसंद आई है तो आज मैं इस नेकी के वास्ते से मांग रहा हूं कि हमारी इस मुश्किल में हमें नजात दे और इस पत्थर को हटा दे। प्यारे नबी फरमाते हैं पत्थर हट गया। मैं आपसे पूछता हूं कौन सी नेकी इसने की, ये तो बुराई किया है। हाँ इतनी कोशिश किया, वरगलाया, बहलाया, फुसलाया, जबरदस्ती किया, लेकिन कैसे उसका ये गुनाह नेकी में बदल गया। ये गुनाह नेकी में इसलिए बदल गया कि जब उसे बुराई करने पे कंट्रोल हासिल हो गया, गुनाह उसके काबू में था, बुराई उसके काबू में थी, तो अल्लाह से डरकर उसने बुराई ना की। ये अल्लाह का कानून है। जो शख्स जितने चैलेंजेस को फेस करके, जितने चैलेंजेस का सामना करके अल्लाह की इबादत करता है, उसकी इबादत की अल्लाह के पास उतनी ही कीमत होती है। मिसाल के तौर पर दो कारोबारी हैं, दुकानदार हैं, दो शख्स हैं, एक है कारोबारी दुकानदार, फर्ज करो कि जैद उसका नाम है, अच्छी खासी दुकान है उसकी, बिजनेस चल रहा है, कारोबार चल रहा है, और एक दूसरा शख्स है बकर, घर में आराम से लेटा हुआ है, मुअज्जिन अजान देता है हय्या अलस्सलाह हय्या अलल्फलाह, हय्या अलस्सलाह हय्या अलल्फलाह की आवाज सुनकर बकर जो घर में लेटा हुआ था वो भी उठ के मस्जिद को आता है, और जैद जो कारोबार कर रहा था और उसके दुकान में गाहक भरे हुए थे, वो कारोबार को छोड़ के मस्जिद आता है। क्या आप समझते हैं कि जैद और बकर दोनों का अजर सवाब एक होगा? हरगिज नहीं। जैद का अजर सवाब बकर के मुकाबले में कहीं ज्यादा। दोनों ने चार रकात पढ़ी है, जोहर की नमाज पढ़ी है, लेकिन इस जोहर की नमाज को पढ़ने में जो कुर्बानी जैद ने दी है, जो चैलेंजेस जैद ने, जिन चैलेंजेस का सामना किया है, वो कुर्बानी बकर ने नहीं दी। उन चैलेंजेस का सामना बकर ने नहीं किया। बकर खाली था, फारिग था, बेकार था, घर में बैठा था, उठ के आ गया, अल्हम्दुलिल्लाह उसकी इबादतें भी कबूल होगी, वो भी सवाब पाएगा। लेकिन जैद जिसने माल की मोहब्बत की कुर्बानी दी, बिजनेस की कुर्बानी दी, कारोबार की कुर्बानी दी, अपने अमल से साबित किया, हय्या अलस्सलाह की आवाज पर दुकान बंद करके या कारोबार छोड़ के उसने मस्जिद की तरफ कदम बढ़ाए, उसने सबूत दिया अपने अमल के जरिए से, ऐ अल्लाह तेरी मोहब्बत मेरे दिल में कारोबार से ज्यादा है, बिजनेस से ज्यादा है, तिजारत से ज्यादा है और माल से ज्यादा है। ये अल्लाह का कानून है मेरे भाई। इसीलिए अहादीस में आता है, देखिए कि फितनों का जब माहौल होता है, फितने का जब जमाना होता है, जब जमीन में हर तरफ फितने हो, फितनों के माहौल में रहकर जो अल्लाह की इबादत करे, जब हर तरफ बेदीनी का माहौल हो उस वक्त दीनदार बनना, जब हर तरफ झूठ बोलने का माहौल हो उस वक्त सच बोलना, जब हर तरफ जुल्म करने का माहौल हो उस वक्त इंसाफ करना, जब हर तरफ खियानतों का माहौल हो उस वक्त अमानतदार बनना, इसकी बड़ी फजीलत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में फरमाते हैं, अल इबादतु फिल हर्ज का हिजरतिन इलैया। कियामत के करीब का जमाना, चूंकि फितनों का जमाना होगा, कियामत के करीब
ہر طرف خون ریزی ہوگی، قتل و غارت گری ہوگی، ناحق انسانی خون جو ہے پانی کی مانند بہایا جا رہا ہوگا، جسے حدیثوں میں الحرج کہا گیا ہے۔ حرج کیا ہے؟ قتل و خون ریزی۔ آپ نے فرمایا قیامت سے پہلے اس زمین پہ حرج عام ہو جائے گا، یعنی خون ریزی عام ہو جائے گی، قتل عام ہو جائے گا، انسانی خون پانی کی مانند بہے گا۔ پیارے نبی نے کہا جب یہ زمانہ آ جائے گا فتنوں کا، آزمائش کا، خون ریزی کا، صفاقی کا اور قتل و غارت گری کا، ایسے زمانے میں جو اللہ کی عبادت کرے، ایسے زمانے میں جو خود کو دیندار بنائے رکھے، ایسے زمانے میں جو کتاب و سنت کی تعلیمات پہ عمل کرے، پیارے نبی فرماتے ہیں کیا عظیم بشارت ہے۔ آپ نے کہا العبادت فی الحرج کہجرت الیہ، فتنوں کے زمانے میں اللہ کی عبادت کرنا میری جانب ہجرت کرنے کے برابر ہے۔ کیا مطلب ہے؟ فتنوں کے زمانے میں جو خود کو دین پہ ثابت قدم رکھے وہ اتنا اجر و ثواب پائے گا، اتنا اجر و ثواب پائے گا جتنا اجر و ثواب کے ان صحابہ نے پایا تھا جنہوں نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی تھی۔ اللہ اکبر، مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے والے صحابہ، کتنا عظیم ثواب انہیں ملا تھا۔ پیارے نبی نے فرمایا جس طرح ایک کافر اسلام لاتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف ہیں، اثرینو اس کا نامہ اعمال گویا اثرینو کھلتا ہے، نیو بارن بیبی ہو جیسے، پیدا شدہ بچہ ہو جیسے۔ پیارے نبی نے مہاجر کے بارے میں بھی یہی کہا جو ہجرت کرتا ہے اس کا ماضی بھی اسی طرح سے پاک ہو جاتا ہے، پچھلے سارے گناہ اس کے معاف ہو جاتے ہیں اور اثر نو اس کے نام اعمال میں جو ہے اثر نو لکھا جاتا ہے، سابقہ سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ یہ فضیلتیں صحابہ کو ملی۔ پیارے نبی نے کہا فتنوں کے زمانے میں دین پہ قائم رہنے والے کو یہی فضیلت ملے گی کہ میری جانب ہجرت کرنے کی مانند انہیں اجر و ثواب ملے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ قیام ان کے سامنے چیلنجز ہیں، ان کے سامنے مشکلات ہیں، وہ چیلنجز کا سامنا کر کے، مشکلات کا سامنا کر کے دین کی خاطر قربانی دے کر وہ اپنی دین کو بچاتے ہیں، اپنے ایمان کو بچاتے ہیں، اپنی زبان کو بچاتے ہیں، اپنے اخلاق کو بچاتے ہیں، اپنے کیریکٹر اور کردار کو بچاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے پاس ان کی بندگی کی بڑی قیمت ہوتی ہے۔ حضرات، ہم جس ماحول سے گزر رہے ہیں، جس دور سے گزر رہے ہیں، جن حالات سے گزر رہے ہیں، فتنوں سے بھرا ہوا ماحول ہے، فتنوں سے بھرے ہوئے حالات ہیں، قدم قدم پہ دینداروں کے لیے چیلنجز ہیں۔ خوش نصیب ہیں وہ دیندار جو ان فتنوں کے باوجود، ان چیلنجز کے باوجود اپنے عقیدے کی، اپنے ایمان کی، اپنی جوانی کی، اپنی اخلاق کی، اپنی کردار کی حفاظت کیے ہوئے ہیں۔ ایسے ماحول میں دین پہ قائم رہنے والوں کے لیے اللہ کے پاس بڑا ہی عظیم اجر و ثواب ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو صحیح معنوں میں اس عظیم اجر و ثواب کا مستحق بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ فتنوں کے اس ماحول میں اور فتنوں کے اس زمانے میں اللہ ہمیں اور آپ کو حق پر، دین پر جو ہے تادم حیات قائم رکھے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔